الذي هدانا لدينه الذي ارتضى وسبيله الذي اصطفى ونصرنا يوجب لما يوجب الزلفى لديه والوصول اليه فامرنا بصيام شهر رمضان الذي انزل فيه القران وجعل فيه ليله القدر التي هي خير من الف شهر وهو شهر الله وسيد الشهور وشهر التوبه وشهر الانابه وشهر المغفره وشهر الاستغفار وشهر القران فصمنا نهاره وقمنا ليله على تقصير وادينا فيه من حق قليلا من قصير حتى فارقنا عند تمام وقته وانقطاع مدته فنحن مودعوه فراقه علينا واوحشنا انصرافه عنا قائلون السلام عليك يا شهر الله الاكبر ويا عيد اوليائه الاعظم اللهم فرحمنا برحمتك وعمرنا بعافيتك الا ان هذا اليوم يوم جعله الله لكم عيدا وجعلكم له اهلا فاذكروا الله بذكركم وكبروه تكبير Respected Mu'mineen, today we are in the day of Eid al-Fitr. We have passed 1 month. Alhamdulillah, as you heard in Arabic sermon, that we are going to say farewell to the month which was most blessed month and holiest month of the year. This month was a test for human being, a test for those who love Allah subhanahu wa ta'ala. And this month was to remind thirst and hunger of day of judgment and poverty of poor people. This particular month, if we were reciting one ayat of Quran, was being written a reward of one khatmul Quran. If we were offering one wajib prayer, was being written 70 wajib prayers. All the worships were being multiplied. Even the breath was counted as tasbih. And if you were sleeping, it was written as worship of Allah subhanahu wa ta'ala. As Quran says, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. The goal of this month is piety. If we could not achieve that piety, it does mean there is no benefit of fasting, no benefit of any worship. If we change ourselves, it means we achieve the goal. Let me here share with you some of the important issues of Eid al-Fitr. Eid means which comes back over and over. Eid is from out. When you go to visit the sick people, you say, I went for iyadat. Iyadat means you go over and over and you expect his or her coming back to the original position of health. That is why you say Iyadat. Iyadatul Marza. Eid means which comes back over and over. May Allah give you capability to have this kind of Eid 1,000 times. And congratulations on this auspicious occasion. In which usually we say Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh in first khutbah, and then we say Asadallahu ayyamakum sa'ida, Eidukum mubarak, Eid-e Shuma mubarak bashad, and we say Kullu amin wa antum bikhair. This is the Eid of those who used to offer the prayers and used to fast. Let me share with you few important issues. Word Eid has been mentioned in Quran in the story of Isa alayhi salam in Surah Al-Ma'idah 112, ayat number 112. It says, Iz qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan min as-sama'.
Oh Isa, can you ask Allah, can He send us food from heaven? Then Allah said, I am ready to send, but they will be thankless, and then the wrath will be put on them. What did they start? 313 people who were very rich people. They stored the food for themselves and their families, and they did not give to poor people, and Allah changed them into monkeys. If now someone is not going to spend in the way of Allah and has money, his or her status is also like a monkey. He cannot be called and titled as human beings. This is the story of, because this ayat is not mansukh. Sustenance which you are getting from Allah subhanahu wa ta'ala, if you are storing for yourself and you are neglecting, ignoring the poor people, then status is going to become as a monkey, not as human beings. Of course, Allah is not going to change human beings into monkeys, because He promised with Prophet Muhammad that I am not going to punish your nation collectively. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. Allah said, I will send the food from heaven, but if they will be thankless, I'm going to put wrath on them, which had no example in past. That was worst wrath of Allah subhanahu wa ta'ala, which was put on those Bani Israel. Let me share with you one hadith of Prophet. Innama huwa eidun liman, and also Imam Ali salamullahi alayhi. إنما هو عيد لمن قبل الله صيامه وشكر قيامه. Eid is only for those people whose prayers and fastings are accepted. Those people who did not fast, there is no Eid for them at all. According to Imam Ali, if you fast and your fast is accepted and your prayers are accepted, then this is Eid for you, otherwise no. And then Imam says, كُلُّ يَوْمٍ لَا تَعْسِ اللَّهُ فِيهِ لَا تَعْسِ اللَّهَ فِيهِ فَهُوَ يَوْمُ عِيدٍ. You can make every day of your life Eid if you do not commit a sin. The day in which you did not commit sin, that day will be considered as day of Eid. Let me share with you one other saying of our second Imam. He says, فِي يَوْمٍ فَتَرَ بِقَوْمٍ في يوم فطر مر بقوم يلعبون ويضحكون. Imam, second Imam, saw in the street people were joking and people were delivering these speeches, useless speeches. And they were laughing and they were playing. Imam said, this day is not for laughing and playing, but this day is day of result. Be thankful to Allah subhanahu wa ta'ala, who provided you time and opportunity to remember Him during this blessed month. Our first Imam says, يَوْمَ فِطْرٍ فَقَالَ أَيُّهَا النَّاسِ إِنَّ يَوْمَكُمْ هَذَا يَوْمٌ يُثَابُ فِيهِ الْمُحْسِنُونَ وَيُتَحَيَّرُ فِيهِ الْمُبْتِلُونَ. This is the day in which the good people will get reward and the bad people will be confused. As we felt yesterday, 7 o'clock, bunch of people, they came here to offer the Eid prayer because they never fast. They did not know which number is today. Just they saw from TV and they showed up here. So there is no benefit for them. Imam is saying, no, if you are not remembering Allah, there is no benefit to offer the prayer. Let me here share with you one more thing and then I will enter into Urdu part. One more thing is, today we are starting a new life. When you wash your clothes, when you iron them, you put them in closet. And when your clothes are dirty, you throw them on the floor. Today, alhamdulillah, your anfus, your inside, your nafs is clean and iron with fasting, with Quran, with blessment. Do not throw it on the street. Protect it
in the closet of piety and taqwa. If you got this message, this is enough for those who do not understand Urdu. جو میرے بھائی بہن اردو سمجھتے ہیں ان کے لیے میں آج جو پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ سے پوچھا, یا اللہ تیری حکمتوں کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ تو فرعون پر اتنا مہربان ہے, اس کی حکومت کو ختم ہی نہیں کر رہا, 500 سال حکومت تھی فرعون کی اور اسے بخار بھی نہیں آیا, 500 سال, 500 سال کوئی کم حکومت نہیں ہے, اس کے اقتدار کو دیمک ہی نہیں لگا 500 سال تک. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہمارے آبا و اجداد کے زمانے کا بندہ حکومت کر رہا ہے, یا اللہ تیری حکمتوں کی سمجھ نہیں آتی. اللہ نے فرمایا موسیٰ یہ 6 کام ایسے کرتا ہے کہ جب تک یہ کرتا رہے گا اس کے اقتدار کا چراغ گل نہیں کروں گا. گویا اللہ نے ایک عجیب میسیج دے دیا, اگر بندہ فرعون ہو اور 6 کام کرے تب بھی اللہ ٹالریٹ کر لے. اب دیکھتے ہیں وہ 6 کام کون سے. پہلا کام, یہ فرعون میرے بندوں کے راستے کو خطرے سے بچاتا ہے, اس نے سیکیورٹی گارڈ کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ جو ٹریولرز ہیں وہ جنگل میں لٹ نہ جائیں. اگرچہ کرتا ہے خدائی کا دعویٰ مگر ہمارے بندوں کی لک آفٹر تو کر رہا ہے, ہمیں وہ کفر برداشت ہے اگر لوگوں کی خدمت کرتا رہے. یہ ایک چیز. دوسری چیز, دوسرا کام, اپنے فیصلوں میں موسیٰ اس نے ہمیشہ میرٹ کا خیال رکھا ہے. فرعون نے کبھی ظلم نہیں کیا اپنے فیصلوں میں, ٹھیک ہے مجھے نہیں مانتا, میرے مقابلے میں دکان بھی کھول رکھی ہے اس نے, مگر اپنی چھوٹی سی حکومت میں اس نے کبھی ظلم نہیں کیا اپنی رعیت پر. تو اگر عادل حکمران فرعون کی شکل میں بھی ہو تو مجھے قبول ہے, میں عقیدے کو پیچھے کر دیتا ہوں, عدل کو آگے لے آتا ہوں. تیسری چیز, یہ بڑی عجیب بات ہے اور یہ ذرا اگر سمجھ میں آ گئی بات تو بس میں انہی 6 چیزوں سے آگے خطبہ پہلا کنٹینیو نہیں کروں گا. موسیٰ, اس کی ایک اچھی صفت جو مجھے پسند ہے تیسری, کہ مدعی کا مقدمہ مدعا علیہ کی ایبسنس میں نہیں سنتا, یعنی غیبت کرتا نہیں, غیبت سنتا نہیں. سلام ہو ان کو جو فرعون کے مخالف ہیں مگر غیبت کے بغیر ان کے ایک لمحہ نہیں گزرتا. فرعون ہے, اس نے زندگی میں غیبت ہی نہیں کی, وہ کہتا تھا یہ بزدلی کی علامت ہے, مردانگی نہیں ہے کہ پشت پیچھے برائی کی جائے, مرد ہو تو سامنے برائی کرے. یہ فرعون کی بات ہے اور اللہ کی ذات کو یہ بات اس کی پسند آ گئی کہ اگر یہ غیبت نہیں کرتا تو ہم اس کا اقتدار گل نہیں کریں گے. گویا ایک بات اور سمجھ میں آ گئی, لمبی عمر کا راز یہ ہے کہ بندہ مدعی کا کیس مدعی کی غیبت میں نہ سنے, کسی کی برائی نہ کرے, خود بخود اللہ لمبی عمر کر دے. تیسری بات یہ تھی. چوتھی بات, بندوں سے لے کر موسیٰ اس نے کبھی اپنی ذات پر خرچ نہیں کیا, ڈونیشن کو صرف بندوں ہی پہ خرچ کرتا. غور کریں, ہے تو فرعون, اللہ تعریف کر رہا, ہوتا مسلمان ہے وہ غاصب, اللہ کہتا ہے اس پہ لعنت کرو کیونکہ غصب کر رہا ہے. غاصب نہیں ہوتا, فرعون ہوتا ہے, اللہ کہتا ہے میں اس کا اقتدار اور بھی بڑھا دوں گا اس لیے کہ یہ غصب نہیں کر رہا, یہ بندوں کا مال لے کر اپنی ذات پہ خرچ نہیں کر رہا, بیت المال کو اپنے لیے خرچ نہیں کرتا, بیت المال کو صرف لوگوں کے لیے خرچ کرتا ہے, اس کا اپنا بیت المال نہ کہ اللہ کا. جب اللہ کو مانتا ہی نہیں تو اللہ کا بیت المال کہاں ہوگا. اس کا اپنا جو طریقہ تھا چیریٹی کے پیسے کو اس نے کبھی اپنی ذات کے لیے استعمال نہیں کیا. پانچویں زبردست وجہ یہ ہے موسیٰ, اس لیے میں عذاب نہیں کر رہا ہوں, کہ اس کے محل کا دروازہ بھوکوں پیاسوں غریبوں کے لیے 24 گھنٹے کھلا رہتا ہے. وہ سو جاتا ہے, اس کا لنگر بند نہیں ہوتا کسی بھی وقت. آج یہ سکھوں میں ہے یہ چیز, آپ جائیے سکھوں کے اندر یہ چیز آپ کو ملے گی, 24 گھنٹے
سکھوں کے اندر یہ چیز میں نے دیکھی ہے، 24 گھنٹے ان کا لنگر چلتا ہے، وہ مذہب بھی نہیں پوچھتے، وہ فرقہ بھی نہیں پوچھتے، کچھ نہیں پوچھتے۔ اگر کوئی بندہ میرے بندوں کو 24 گھنٹے کھلاتا رہے، موسیٰ وہ فرعون کیوں نہ ہو، مجھے اس کی حکومت برداشت ہے۔ آخری بات اس پہ خاص توجہ کر لیں، اس نے اپنی قوم کی ناموس پہ کبھی ڈاکہ نہیں ڈالا۔ یہ فرعون کی خوبی تھی کہ وہ کہتا تھا میری رعیت میں جتنی عورتیں ہیں وہ ساری میری بیٹیاں شمار ہوتی ہیں۔ یہ 6 چیزیں وہ ہیں، موسیٰ جب تک رہیں گی میں فرعون کے اقتدار کو گل نہیں ہونے دوں گا۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے، اس رمضان کے بعد کم از کم غیبتوں کو چھوڑ دے، کم از کم بندوں کے راستے میں تکلیف کا سبب نہ بنے، اپنی زندگی میں ظلم نہ رکھے، مدعی کا مقدمہ مدعی کی غیبت میں نہ سنیں، بندوں کا پیسہ اپنی ذات پہ خرچ نہ کریں، بندوں کے لیے فیڈنگ کا راستہ کبھی بند نہ کریں، اور عزت و ناموس کے لیے ہماری آنکھیں امین ہوں۔ یعنی اگر انسان فرعون کی اچھی صفتوں کو بھی اڈاپٹ کر لے تو اللہ تعالیٰ رحم کر دیتا ہے، کہاں انسان اگر موسیٰ کی صفتوں کو اڈاپٹ کر لے تو پھر کہاں پہنچ جائے گا۔ اے موسیٰ، میں نے تجھے اس لیے اس قابل بنایا کہ میں تجھ سے بات کرتا ہوں، اس لیے کہ میں نے انبیاء میں، پہلے انبیاء میں حضور کو چھوڑ کر، تجھے سب سے زیادہ ہمبل پایا ہے، کیونکہ تو متواضع ہے، متکبر نہیں، بہت متواضع ہے، بالکل ڈاؤن ٹو ارتھ ہے، اس لیے میں نے تجھ سے بات کرنے کو سلیکٹ کیا ہے۔ گویا اللہ بندے سے ڈائریکٹ بات کر لیتا ہے اگر غرور تکبر چھوڑ دے اور تواضع کے ساتھ رہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم آج سے جو نئی زندگی کا آغاز ہو رہا ہے تقویٰ کے ذریعے گزاریں، پرہیزگاری کے ذریعے، اور کل ہم نے قرآن کو خیر آباد نہ کہا ہو بلکہ آج قرآن شروع ہو انشاءاللہ، ایک ایک سپارہ آج بھی ہم پڑھیں، اول وقت میں نماز بھی پڑھیں، کسی کا دل بھی نہ دکھائیں، کسی کو تکلیف بھی نہ دیں، کسی پر فتوے بھی نہ لگائیں، کسی پر الزامات بھی نہ لگائیں۔ یہ قانون سن لیجئے، اگر بندے سے آپ جبرن معافی بھی مانگ لیں، اگر اس نے دل سے معاف نہیں کیا، آپ کبھی معاف نہیں ہو سکتے۔ آپ ہزاروں نمازیں لے آئیے، لاکھوں کروڑوں من سونا لے آئیے، آپ معاف نہیں ہو سکتے۔ حقوق الناس کی بابت تھوڑی سی احتیاط کیجئے، اپنی زبانوں پر کنٹرول رکھیے، یا اپنی غذائیں چیک کر لیجئے، شاید آپ حرام کھا رہے ہوں، اگر برائیاں کر رہے ہیں تو پھر غذا کو کم از کم بند کر دیں، گوشت کھانا کچھ دنوں کے لیے بند کر دیں، تاکہ اللہ تعالی ہمیں تقویٰ کی معراج پر فائز کر دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، صدق اللہ العلی العظیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی لا الہ الا هو الواحد الاحد الصمد الذی لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا واشهد ان محمدا عبده ورسوله واهل بیته الطیبین الطاہرین هم سبل النجاۃ وسبل الہدى، اما بعد توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا۔ مومنین کرام، مومنات، جو لوگ آن لائن دیکھ رہے ہیں، آج یوم عید الفطر ہے، اور عید الفطر کو عید الفطر اس لیے کہتے ہیں کہ آج پہلا دن ہے جب ہم افطار کرتے ہیں، فطر یعنی افطار، آج وہ عید ہے جو افطار والی عید ہے، آج ہم نے سحر نہیں کی، اس لیے اس کو عید الفطر کہتے ہیں، سحر نہیں کی، افطار کیا، آج ہم نے صبح کے وقت بھی افطار کیا، یعنی چائے پی لی ہے، آج ہم نے سحر نہیں کی، اس لیے اس کو کہتے ہیں عید الفطر۔ ایک بات جو میں یہاں عرض کرنا چاہوں گا، بہت ہی امپورٹنٹ ہے، ذرا سن لیجیے۔ دوسرے خطبے میں عموماً ہمارے نبی کریم اور آئمہ کا طریقہ یہ تھا کہ لوگوں کو توبہ کی دعوت دیتے تھے، کہ آج کے دن بھی جو نتیجے کا دن ہے، توبہ کی جائے، مغفرت طلب کی جائے، استغفار کیا جائے، اللہ سے معافی مانگی جائے، انشاءاللہ کل تک یقیناً گناہ معاف ہو چکے ہیں، ایسے نہ ہو کہ آج جیسے شیطان کمینہ آزاد ہوا ہے،
تو ہم فوراً وہی روٹین شروع کر دیں، فوراً وہی لڑائیاں، وہی جھگڑے، وہی فساد، وہی لیگ پولنگز، وہی غیبتیں، وہی تہمتیں، وہی حسد، وہی تکبر آج سے پھر شروع ہو جائے۔ تو ہمیں اب زیادہ احتیاط کرنی ہوگی۔ جب آپ جانتے ہیں کہ اگر آپ کی گاڑی واڑی میں کوئی پیسے نہ پڑے ہوں تو آپ لاکھ نہ بھی کریں تو کوئی بات نہیں، گاڑی چلا کے تو کوئی نہیں جائے گا۔ اگر پیسے پڑے ہوں تو یا تو پیسے آپ اٹھا لیتے ہیں یا گاڑی کو لاک کرتے ہیں، یا کمرے میں، حجرے میں، گھر میں، اپارٹمنٹ میں آپ کے بہت پیسے پڑے ہوں، $8,000 پڑا ہے مثال کے طور پر، آپ میک شور کریں گے کہ لاک کر کے جائیں، ایسے نہ ہو کہ کوئی پیسے اٹھا لے۔ اب آپ کے پاس اس وقت ملینز آ گئے ہیں، ملینز ثواب آپ نے کما لیا ہے، اب آپ کو ڈاکو پڑیں گے، ان ڈاکوؤں نے آپ کا سارا مال لوٹنا ہے، اور وہ چھوٹی چھوٹی برائیوں کے ذریعے، دوسروں کے حقوق پامال کرانے کے ذریعے۔ اس پر اب آپ نے سیکیورٹی گارڈ بننا ہے۔ ایک بات اور سمجھ لیجیے، یہ جو آپ نے عید پڑھی، آپ نے دیکھا اللہم اہل الکبریاء والعظمت واہل الجود والجبروت واہل العفو والرحمہ واہل التقوی والمغفرہ، یہ جو آپ نے قنوت پڑھی، آپ نے کبھی سوچا ہے کہ جمعہ کی نماز میں آرڈر چینج ہو جاتا ہے، ترتیب بدل جاتی ہے، جمعہ کی نماز میں ترتیب بدل جاتی ہے؟ کیسے ترتیب ہوتی ہے؟ ویسے آپ ہمیشہ جو نماز پڑھتے ہیں، دوسری رکعت میں آپ رکوع سے پہلے قنوت کرتے ہیں، قنوت پڑھتے ہیں، جمعہ میں یہ آرڈر چینج ہو جاتا ہے، پہلی رکعت میں رکوع سے پہلے، دوسری رکعت میں رکوع کے بعد، عید میں پانچ پہلی میں، چار دوسری میں۔ کبھی آپ نے سوچا ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ دو موقعوں پہ چیک کرنا چاہتا ہے کہ آپ عادت کی عبادت کرتے ہیں یا اطاعت کی عبادت ہے۔ یہ ایک ٹیسٹ ہے ہمارا کہ جس طرح میں چاہتا ہوں ویسے کرتے ہیں یا اپنے روٹین سے کرتے ہیں۔ بلکہ ایک جگہ مجھے جانے کا اتفاق ہوا، ایک ملک میں، وہاں دوسرا قنوت جمعہ کی نماز میں ہمارے سب سے بڑے لاکھوں کے اجتماع میں پڑھا نہیں جاتا۔ میں بڑا حیران ہوا، میں نے پوچھا وجہ کیا ہے؟ کہہ لیں گے ایک مولوی صاحب بھول گئے تھے تو ان کی اولاد قیامت تک نہیں پڑھے گی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اطاعت کی عبادت نہیں کر رہے، آپ رشتہ داری کی عبادت کر رہے ہیں۔ تو یہ آج سمجھ لیجئے، یہ ٹیسٹ ہے، ہمیں ٹیسٹ کیا جا رہا ہے کہ ہم اللہ کے حکم کی عبادت کرتے ہیں یا ہم عادت اور روٹین کے فالوور ہیں۔ تو اگر ہم اللہ کے احکام کے مطابق چل رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ کے احکام کو فالو کر رہے ہیں۔ جس طرح رمضان میں ہم حلال کو بھی نہیں استعمال کر رہے تھے، اب ہمیں حلال حرام کو سوچ کے استعمال کرنا ہوگا۔ یہ ایک بریک ہے جو اللہ کی ذات نے رمضان کے اندر ہم سب کے لیے لگائی ہے۔ جہاں تک توبہ کا تعلق ہے، اس میں میں ایک گزارش کروں گا، ہمارے ہاں ایک جو وائرس بہت ہی خراب ہے جسے رمضان بھی ٹھیک نہیں کر سکا، وہ ہے وقت کی پابندی نہ کرنے کا۔ یہ وائرس ہمارے ہاں بہت خراب ہے، ویسے تو بہت ماشاءاللہ کامیابی ہو گئی، مگر وقت کی بابت ہم فیل ہو گئے ابھی تک بھی۔ اس لیے آج سے مہربانی فرمائیں، تھوڑی سی یہ چینج کر لیں کہ اب آئندہ کی جو زندگی ہے وقت کو ہم ملحوظ خاطر رکھیں گے۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، اگر آپ کے امام ہیں زمانے کے امام، ان کی ٹرین چلنی ہے مثال کے طور پہ 2 بجے اور آپ نے پہنچنا ہے 4 بجے، تو ٹرین تو کوفہ پہنچ جائے گی، آپ خانہ کعبہ میں کھڑے ہوں گے۔ وقت کے امام کے ماننے والوں کو وقت کا لحاظ نہ کرنا یہ سمجھ میں نہیں آتا۔ اس لیے ایک تو آج سے یہ چینج کریں، دوسری چینج اپنی اولاد کی بابت آپ اگنور نہ کریں پلیز۔ آپ نے خود دیکھا ہے اس رمضان میں وہ بچے جو ایک حرف نہیں پڑھ سکتے تھے، انہوں نے صورتیں حفظ کی ہیں، 30 دن کے اندر صورتیں حفظ کر کے انہوں نے سنائی ہیں، ٹی وی والوں نے دیکھا، ریکارڈڈ موجود ہے، تجوید کے احکام سے ان کا حرف چل پڑا، بڑوں کا بھی چھوٹوں کا بھی۔ ایک تو میں بڑوں سے گزارش کروں گا، اپنے آپ کو بہت بڑا نہ سمجھے، آپ قرآن کی بابت بڑا نہ سمجھے، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ قرآن سب کو ٹھیک کرنا چاہیے، سب کو تجوید پڑھنی چاہیے اور بار بار پڑھنا چاہیے۔ لہٰذا یہ میں گزارش کروں گا،
جیسے رمضان گزر جاتا ہے تو بالکل خلوت ہو جائے ایسے نہیں ہونا چاہیے. جمعہ میں آپ کی حاضری ہونی چاہیے, اسکول میں آپ کی حاضری ہونی چاہیے, بچوں کے ساتھ بڑوں کی بھی حاضری ہونی چاہیے. اگر ابھی تک بھی آپ نے قرآن شروع نہیں کیا تو حافظ صاحب کل سے شروع کر رہے ہیں کلاسز, اس میں آنا شروع کر دیجئے. تمام مسجدوں میں سپارہ پڑھایا جاتا ہے اور ڈیلی پڑھایا جاتا ہے, ہماری مسجد میں بھی کم از کم سپارہ ڈیلی پڑھایا جائے ان شاء اللہ العظیم. جی بسم اللہ. بعد میں خطبے میں کرنا ہے تو حاجی صاحب آ رہے ہیں آپ دوران خطبے کے بھی آپ اپنی جیبوں کو ذرا ہوا لگا لیں, اور فطرہ ڈالنا نہ بھولیے گا, $12 ہے وہاں باکسز رکھے ہوئے ہیں, پلیز ابھی بھی نہیں ڈالا تو ابھی ڈال دیں. دوسری نماز ابھی ہوگی جو باہر لوگ انتظار کر رہے ہیں. بس خطبہ یہ ختم ہو رہا ہے, زیادہ طویل نہیں, بس دو چار جملے اور کہہ کے آپ کی زحمتوں کو تمام کریں گے. دوسری عید کے لیے خطبہ نہیں ہوتا, صرف نماز پڑھائی جائے گی اور زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھائی جائے گی, جو کہ دو رکعت نماز بھی اس کی ہوگی, اور اس کے بعد انشاءاللہ دوسری عید ہم پڑھائیں گے. اور جاوید صاحب جو بریک فاسٹ لائے ہیں آپ کے لیے, انشاءاللہ وہ بھی آپ کھائے بغیر تشریف نہ لے جائیں. میں اب یہاں پر آخر میں ایک گزارش کروں گا, پوری دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ گلوبل وائز ہمارے خلاف بہت حرکتیں ہو رہی ہیں, مگر یہ جو ہفتہ گزرا ہے یہ ہمارے لیے اچھا ہفتہ بھی تھا الحمدللہ. وہ جو دہشت گردوں والا ملک ہے ان کو تو اس وقت پسو پڑ گئے ہیں اور ان کی نیندیں حرام ہو گئی. اللہ تعالیٰ ان کی نیندیں ہمیشہ کے لیے حرام کرے. جنہوں نے ساری دنیا کی نیندیں حرام کی ہوئی تھی آج ان کی نیندیں حرام ہو گئی. ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے, بہت بڑی عدل و انصاف کی کامیابی ہے, مولا علی کے ماننے والوں کی بہت بڑی فتح ہے جو اس وقت ہوئی ہے, اور اس فتح سے انشاءاللہ بہت ہی اچھے نتائج برآمد ہوں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. محترم المقام مومنین مومنات, ایک اچھی بات جو ہم نے محسوس کی کہ ماشاءاللہ سرٹیفکیٹس جو دیے گئے خواتین کو بھی, 250 سرٹیفکیٹ دیے جا رہے ہیں, جن کو نہ ملے ہوں وہ ماسٹر نیاز صاحب سے حاصل کر لیں. یہ ایک اچھی چیز تھی, اس سے بڑی تشویق ہوئی بچوں کی. خادم القرآن کا سرٹیفکیٹ دیا گیا ہے, اگلے سال اگر زندگی ہے تو قاری القرآن کا سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا. آپ سے بس میری گزارش یہ ہے کہ پورا سال سنٹر سے مربوط رہیں, بچوں کو سنٹر میں لاتے رہیں, خود بھی سنٹر میں آتے رہیں, محافل و مجالس میں بھی آتے رہیں. اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ ہماری نسل بچے گی, ہمارے بچے ہم سے بہتر ہوں گے, ہمارے بچوں کو اس برے ماحول کے اندر بھی لوگ دیکھیں گے کہ وہ رول ماڈل ہیں. گلوبل لیول پہ جو حالات ہو رہے ہیں اس سلسلے میں ہمیشہ آپ کو اپڈیٹ رکھا ہے. اللہ تعالیٰ ٹیروریزم کا خاتمہ کرے. جنت البقیع کے سلسلے میں جو پروٹیسٹ ہوتا ہے 24 کو ہے واشنگٹن میں, 25 کو ہمیں پرمٹ مل گیا ہے ٹورنٹو میں, اور 26 کو انشاءاللہ نیو یارک میں. ان تینوں پروٹیسٹ میں میں آپ سے درخواست کروں گا, دو میں خاص طور پہ, تیسرا تو خیر دور ہے آپ سے, ان میں آپ شرکت فرمائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر مرحمت فرمائے گا. آخری بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے, اللہ کی عنایت سے, اللہ کی مہربانی سے سنٹر کا جو بینک کا قرضہ ہے الحمدللہ اتنے پیسے ہمارے اکاؤنٹ میں جمع ہو چکے ہیں کہ سنٹر کا جو قرضہ ہے تقریباً $70,000 وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویک ادا ہو جائے گا. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اس سلسلے میں جن حضرات و خواتین نے تعاون کیا ہم ان کے بے حد شکر گزار ہیں, جو افطار سحر لائے, جنہوں نے والنٹیئرز کے طور پہ یہاں خدمات انجام دی, ہم سب کے بڑے شکر گزار ہیں. اللہ کریم آپ کے رزق و مال میں برکت عطا فرمائے اور آپ کو ہر دکھ تکلیف, رنج و محن, تکلیف اور پریشانی سے دور فرمائے. خدا کا شکر ہے آج 13 سال ہو گئے ہیں, 13 سال میں سب نے بدنام کیا, مولانا پیسے کھا جائیں گے, مولانا کے اکاؤنٹ میں پیسے جائیں گے, بلڈنگ بیچ کے چلے جائیں گے, پاکستان چلے جائیں گے. 13 سال میں ثابت کر دیا ہے کہ ایک پیسہ نہ کھایا ہے نہ کسی کو کھانے دیا ہے. اس لیے بھی اور انشاءاللہ آئندہ بھی جب تک خدمت انجام دوں گا
اللہ کے فضل و کرم سے عدالت کے ساتھ انجام دوں گا. اگر کسی ماں کے لال میں جرت ہو تو میں یہاں موجود ہوں, وہ آ کر میرا گریبان پکڑ لے اگر اس نے پیسہ دیا ہو اور میں نے پیسے کو سینٹر کو نہ دیا. اور آج کے بعد میں گزارش کروں گا کہ اب یہ گناہ کرنا بند کر دیں. 13 سال میں ماشاءاللہ بہت گناہ ہو چکا ہے, بہت گناہ, اسی کی معافی شاید ساری زندگی نہ مل سکے. اب خدا رب بند کر دیں, اب ہمیں کچھ کام کرنے دیں. 13 سال آپ نے مسلسل ڈسٹرب کیا ہے ادھر ادھر کی باتوں سے, اب ذرا آپ آ جائیں, اپنی نماز ٹھیک کر لیں, اپنا قرآن ٹھیک کر لیں, اپنے بچوں کو ٹھیک کر لیں, غیبتیں چھوڑ دیں, تہمتیں چھوڑ دیں, حسد چھوڑ دیں, تکبر چھوڑ دیں, نخوتیں چھوڑ دیں, ہائیجین کا خیال رکھیں, اچھی خوشبوئیں استعمال کریں. اب آئیں آپ ذرا کچھ کام بھی ہمیں کر دیں. یہ 13 سال تو آپ نے لڑائی جھگڑوں میں گزار کے بھی بحمداللہ ہم نے اپنا دین کا کام مکمل کیا ہے. یہ الفاظ میرے ریکارڈ ہو رہے ہیں, کبھی بھی ایک سینٹ کبھی کبھی ثابت ہو تو جو چور کی سزا وہ میری سزا ہو, اور میں اپنا امامہ اتار دوں گا اگر میں نے ان 13 سالوں میں کوئی بددیانتی کی ہو یا اپنی پوری زندگی میں کوئی بددیانتی کی ہو. آج کے بعد خدا را یہ چیپٹر کلوز کر دیجئے. میں اپنے عزیزوں سے, بھائیوں سے, بزرگوں سے گزارش کروں گا, یہ جو آپ میسیجز کنوے کرتے ہیں اس کا بھیجنا بند کر دیجئے. بس اب 13 سال تک ہم نے آپ کی باتیں سنی تھیں, اب آپ دین سنیے اور فضولیات کو چھوڑ دیجئے. آپ کی بڑی مہربانی ہوگی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. میں بے حد شکر گزار ہوں. یہ بھی غلط فہمی میں نہ رہے, بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اگر ان کو معاف کر دیا ہے تو کل سے پھر وہ ہمارے خلاف شروع ہو جائیں گے. تو ہمارے پاس دونوں راستے ہیں, ایسے نہ ہو کہ پھر اللہ تعالیٰ ان کو پکڑ لے. میں وارن کر رہا ہوں, آج کے بعد 13 سال میں کوئی چیز ثابت نہیں کر سکے, آئندہ بھی کوئی چیز ثابت نہیں ہوگی. اب ذرا زبانوں کو کنٹرول کر دیں. آج کے بعد جو بولے گا اس کو پھر معاف نہیں کیا جائے گا. آج تک معاف کر رہا ہوں, آج کے بعد بالکل معافی نہیں. تھوڑا سا ہمیں کام بھی کرنے دیں, مہربانی ہوگی آپ کی. اللہ تعالیٰ آپ کو زندہ و سلامت رکھے. الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد وعلی امام المسلمین وقائد الغر المحجلین علی ابن ابی طالب وعلی سیدت نساء العالمین فاطمۃ بنت محمد والحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وموسیٰ ابن جعفر وعلی ابن موسیٰ ومحمد ابن علی وعلی ابن محمد والحسن ابن علی والخلف الحجت القائم المہدی. اللهم عجل لنا فرجا وسهل لنا مخرجا واكفل ناظرنا بنظرة منا إليه واجعلنا من المستشهدين بين يديه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم تقبل منا عباداتنا وصيامنا وقراءاتنا في شهر رمضان المبارك ولا تجعله آخر العهد منا وإن جعلته فجعلنا من المرحومين ولا تجعلنا من المحرومين بحرمة محمد وآله الطيبين. مومنین مومنات, دو رکعت نماز حدیعہ زیارت امام حسین علیہ السلام و زیارت شہداء کربلا پڑھ لیجئے. اس کے بعد انشاءاللہ زیارت پڑھائی جائے گی, مصافحہ و معانقہ ہوگا, عید ملیں گے, اور اس کے فوراً بعد جنہوں نے عید نہیں پڑھی وہ آگے آ جائیں, دوسری عید شروع ہو جائے گی. دو رکعت نماز حدیعہ زیارت امام حسین علیہ السلام. یو آر ریکویسٹڈ ٹو پلیز آفر ٹو رکعت پریئر gift to the زیارت of امام حسین peace be upon him.